बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमई फाउंडेशन स्कूल में आप सबको खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब अपने घर में खैरियत से होंगे। तो प्यारे बच्चों, आज हम क्लास 6 की आसान सिंधी से अपना असाइनमेंट नंबर 18 को कंप्लीट करेंगे। असाइनमेंट नंबर 18 है, हमारे पास टोटल 6 टास्क मौजूद हैं जो आपको एक हफ्ते में मुकम्मल करने हैं। हमारे पास टास्क नंबर 1 है, सबक बारियों सफ़ा नंबर 28 हलाल अमर के पढ़ियो उनवान से सफ़ा ठायो ऐं खुशखती लिखियो। यानी सबक नंबर 12 सफ़ा नंबर 28 हलाल अमर को पढ़ना है, कॉपी में उसका टाइटल पेज बनाना है और उसके बाद उसकी 1 पेज राइटिंग करनी है। टास्क नंबर 2 है लफ्ज़न जा मायने लिखियो, यानी अल्फाज के मायने लिखें। उसके बाद आपके पास टास्क नंबर 3 है, सवालन जा जवाब लिखियो, यानी सवालात के जवाबात दीजिए। टास्क नंबर 4 आपके पास है, खाल के भरियो, यानी खाली जगह को पुर कीजिए। उसके बाद टास्क नंबर 5 आपके पास मौजूद है, लफ्ज़न जा जुमला ठायो, यानी अल्फाज के जुमले बनाने हैं। और हमारा आखिरी टास्क यानी टास्क नंबर 6 है, पैराग्राफ जो तर्जुमो लिखो, यानी पैराग्राफ का तर्जुमा करना है। तो हम अपना टास्क नंबर 1 स्टार्ट करते हैं। हमारा टास्क नंबर 1 है, सबक नंबर बारियों सफ़ा नंबर 28 हलाल अमर के पढ़ियो उनवन जा सफ़ा ठायो ऐं खुशखती लिखो। यानी सबक नंबर 12 सफ़ा नंबर 28 हलाल अमर को हमने पढ़ना है, समझना है। उसके बाद आपने कॉपी में उसका टाइटल पेज और 1 पेज राइटिंग करनी है। तो सबसे पहले हम टास्क नंबर 1 स्टार्ट करते हैं। रीडिंग करने से पहले आप अपना टाइटल पेज बनाएंगे। टाइटल पेज में आप लिखोगे सबक बारियों हिलाल अमर, और जिस दिन से काम स्टार्ट करोगे उस दिन से आप अपनी डेट डालेंगे। हम अपने सबक की रीडिंग करते हैं। सबक बारियों हिलाल अमर, हिलाल बोलते हैं चांद को, अमर लाल, यानी आधा या सुर्ख चांद। ये एक किस्म की तंजीम है, जैसे आपके पास एक फलाही तंजीमें होती हैं, तो हिलाल अमर भी एक फलाही तंजीम है जिसके बारे में हम आज पढ़ेंगे। अटकल 100 साल अग इटली में एक तमाम बड़ी जंग वड़ी हुई। आज से तकरीबन 100 साल पहले इटली में एक बड़ी जंग अजीम हुई, जिनमें केतराई मानू मारा गया, जिसमें कितने ही लोग मारे गए ऐं केतराई जख्मी थिया और बहुत सारे ज़ख्मी हो गए। ज़ख्मियों की ख़राब हालत ॾिसे एक शख्स के इन्हनि ते तमाम घणो रहम आयो। ज़ख्मियों की ख़राब हालत देखकर एक शख्स को इन पर बहुत ज़्यादा रहम आया। इन शख्स इन्हनि जी हालत ते एक किताब लिखियो। इस शख्स ने इनकी हालत पर एक किताब लिखी, जिन्हनि में सजी दुनिया के माण्हुनि लाइ हुआ पैगाम हुयो, जिसमें तमाम दुनिया के लोगों के लिए पैगाम था त जंग दौरान ज़ख्मियों की सार संभाल थियण घुर्जे, कि जंग के दौरान ज़ख्मियों की देखभाल होनी चाहिए। इन लाइन एक तंजीम पण ठाई, इसके लिए उसने एक तंजीम भी बनाई। इन शख्स जो ताल्लुक स्विट्ज़रलैंड सान हो, उस शख्स का ताल्लुक स्विट्ज़रलैंड से था। मानन सिंधे डिनल राह के घणो पसंद किया, लोगों ने उसकी दिखाई हुई रास्ते को बहुत ज़्यादा पसंद किया। अड़ी तरह सजी दुनिया में रेड क्रॉस सोसाइटी के नाले से तंजीम जोड़ी हुई। इसी तरह पूरी दुनिया में रेड क्रॉस सोसाइटी के नाम से एक तंजीम कायम की गई। आलमी रेड क्रॉस सोसाइटी जो निशान एक अच्छो झंडो आए है। आलमी रेड क्रॉस सोसाइटी का निशान एक सफ़ेद झंडा है, जिन्हनि जे विच ते गाढ़े रंग से सलीब जो निशान ठेला है, जिसके दरमियान लाल रंग से एक सलीब का निशान मौजूद है। दुनिया जी कॉमन गढ़ जी वो फैसलो कयो त जंग के दौरान जिथे बि हिन निशान वारो झंडो फरमायो वेंदो उथे हमलो न कियो वेंदो। दुनिया की कौमों के दरमियान ये फैसला किया गया कि जंग के दौरान जहाँ पे भी ये इस निशान वाला झंडा लहराया जाएगा वहाँ पर हमला नहीं होगा। जीअं त असांजो मुल्क एक इस्लामी मुल्क है, जैसे कि हमारा मुल्क एक इस्लामी मुल्क है। असांजे मुल्क जो कौमी निशान हिलाल है। हमारे मुल्क का कौमी निशान हिलाल यानी झंडा है, जो कि हमारे झंडे में भी मौजूद है। चांद इन लाए 1974 में हिलाल अहमर के नाले से एक तंजीम जोड़ी गई। इसीलिए 1974 में हिलाल अहमर के नाम से एक तंजीम कायम की गई। हिलाल बोलते हैं चांद को और अहमर लाल चांद को। हिलाल अहमर जो कम जंग के दौरान ज़ख्मियों और कैदियों जो ख्याल रखना है। हिलाल अहमर का काम जंग के दौरान ज़ख्मियों और कैदियों का ख्याल रखना है। सुलह के ज़माने में यह तंजीम तमाम घणों कम करिए थे। सुलह के ज़माने यानी जब जंग नहीं हो रही होती, अमन के ज़माने में भी ये तंजीम बहुत ज़्यादा काम करती है। पोड ऐं ज़लज़ले में मुतासिर थींदड़ माण्हुनि जी तुरंत मदद करण हिन तंजीम के माण्हुनि जो अहम काम आए है, यानी सैलाब और ज़लज़ले में मुतासर होने वाले लोगों की फौरी मदद करना इस तंजीम के लोगों का अहम काम है। जीअं त दुनिया जा सब इंसान एक ही जिस्म जो हिस्सो आहिनि, जैसे कि दुनिया के तमाम इंसान एक ही जिस्म का हिस्सा हैं। हिलाल अहमर के कमल में हर एक माण्हू हिस्सो वठे सके थो। हिलाल अहमर के कामों में हर इंसान एक अपना हिस्सा ले सकता है। स्कूल जा ॿार तंजीम ठाहे पंहिंजे साथियनि ऐं पाड़े वारनि जी ख़िदमत करे सघनि था।
اسکول کے بچے بھی اپنی ایک تنظیم بنا کر اپنے ساتھیوں اور اپنے ہمسایوں کی خدمت کر سکتے ہیں۔ ایڑی خدمت سان اللہ سائیں پہ خوش تھیے تو ایسی خدمت سے اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوتا ہے۔ آئیں سندس مخلوق با راحت محسوس کرے تھی اور اس کی مخلوق یعنی اس کے بنائے ہوئے انسانوں کو بھی راحت محسوس ہوتی ہے۔ امید ہے آپ کو ریڈنگ سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اب آپ اس کی 1 پیج رائٹنگ کریں گے اور رائٹنگ کرنے کے بعد ہم اپنا ٹاسک نمبر 2 سٹارٹ کریں گے۔ آپ کا ٹاسک نمبر 2 ہے لفظ جا معنی لکھے ہو۔ آپ کے پاس لفظ ہیں اٹکل، وڑے، سار سنبھال، جوڑے، فرقایو، ہلال، پورٹ، ترت، اگ، ڈنل۔ آپ اپنی کاپی میں ویسے ہی 2 کالمز بنائیں گے، پہلے کالم میں لفظ، دوسرے کالم میں معنی۔ پہلا ہے لفظ آپ کے پاس اٹکل، اٹکل کے میننگ ہوتے ہیں تقریباً۔ اس کے بعد ہے لفظ وڑھی، وڑھی کا مطلب ہوتا ہے لڑ کر۔ تیسرا ورڈ ہے آپ کے پاس سار سنبھال، سار سنبھال کا مطلب ہوتا ہے حفاظت یا خیال۔ اس کے بعد آپ کے پاس ورڈ ہے جوڑے، جوڑے کا مطلب ہوتا ہے قائم کرنا یا بنانا۔ فرقایو یعنی لہرانا۔ اس کے بعد ہلال، ہلال کا مطلب ہوتا ہے چاند۔ پورٹ، پورٹ کا مطلب ہوتا ہے سیلاب۔ ترت، ترت کا مطلب ہوتا ہے فوری۔ اس کے بعد آپ کے پاس ورڈ ہے اگ، اگ کا مطلب پہلے۔ ڈنل، ڈنل کا مطلب ہوتا ہے دی ہوئی۔ یہاں پہ آپ کے الفاظ معنی کمپلیٹ ہو جائیں گے۔ ٹاسک نمبر 2 کو مکمل کرنے کے بعد آپ آئیں گے ٹاسک نمبر 3 کی طرف۔ ٹاسک نمبر 3 ہے سوالن جا جواب لکھو، یعنی سوالات کے جواب دیجئے۔ 100 سالہ کیڑی ملک میں جنگ وڑی وئی، جنگ دوران اساں کے چھا کرن گھرجے، عالمی ریڈ کراس جو نشان چھا آئے ہے، ہلال احمر کڈن وجود میں آئی۔ ہلال احمر جو کیڑیوں ذمہ داریوں نے آئے ہیں، ہم اس کے جواب لکھ لیتے ہیں۔ کاپی میں آپ ہیڈنگ دو گے سوالن جا جواب۔ سوال نمبر 1 لکھو، 100 سالہ کیڑی ملک میں جنگ وڑی ہوئی، یعنی آج سے 100 سال پہلے کون سے ملک میں جنگ لڑی گئی۔ اس کا جواب ہے 100 سالہ اٹلی میں تمام بڑی جنگ لڑی گئی، یعنی آج سے 100 سال پہلے اٹلی میں ایک بہت بڑی جنگ لڑی گئی۔ سوال نمبر 2 ہے آپ کے پاس جنگ دوران اساں کے چھا کرن گھرجے، یعنی جب جنگ ہو اس کے دوران ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اس کا جواب آپ کے پاس ہے جنگ جے دوران اساں کے زخمیوں جی سار سنبھال کرن گھرجے، یعنی جنگ کے دوران ہمیں زخمیوں کی دیکھ بھال کرنی چاہیے۔ سوال نمبر 3 ہے آپ کے پاس عالمی ریڈ کراس جو نشان چھا آئے ہے، یعنی عالمی ریڈ کراس کا نشان کیا ہے۔ اس کا آپ کے پاس جواب ہے عالمی ریڈ کراس جو نشان ایک اچھو جھنڈو آئے، یعنی عالمی ریڈ کراس کا نشان ایک سفید جھنڈا ہے جنن جے وچ میں ایک گاڑے رنگ سان سلیب ٹھیلا ہے، جس کے درمیان ایک گاڑے یعنی لال رنگ سے سلیب بنی ہوئی ہے۔ کویسچن نمبر 4 آپ کے پاس ہے ہلال احمر کڈن وجود میں آئی، یعنی ہلال احمر کب وجود میں آئی۔ تو آپ اس کا جواب لکھو گے ہلال احمر 1974 میں وجود میں آئی، یعنی ہلال احمر 1974 میں بنی۔ نمبر 5 آپ کے پاس ہے ہلال احمر جو کیڑیوں ذمہ داریوں نہ ہیں، یعنی ہلال احمر کی کیا کیا ذمہ داریاں ہیں۔ ہم اس کا جواب دیکھتے ہیں۔ ہلال احمر جی ذمہ داریوں پوڑ اینڈ زلزلے میں متاثر تھیندڑ مانن جی ترت مدد کرنا ہے، یعنی ہلال احمر کی ذمہ داریاں سیلاب اور زلزلے سے متاثرہ لوگوں کی فوری مدد کرنا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے ٹاسک نمبر 4 کال کے بھریو، یعنی خالی جگہ کو مکمل کیجئے۔ ٹاسک نمبر 4 کال کے بھریو یعنی خالی جگہ کو پر کیجئے۔ نمبر 1 ہے اٹکل ڈیش سال اگ ایک تمام بڑی جنگ لڑی گئی، یعنی تقریباً ڈیش سال پہلے ایک بڑی جنگ لڑی گئی، ڈیش میں آئے گا 100 سال۔ نمبر 2 ہے ہن شخص تعلق ڈیش سان ہو، یعنی اس شخص کا تعلق ڈیش سے تھا، اس شخص کا تعلق سوئٹزرلینڈ، یعنی جسے یہ تنظیم بنائی تھی ان شخص کا تعلق سوئٹزرلینڈ سے تھا۔ اس کے بعد ہے عالمی ریڈ کراس جو نشان ایک ڈیش ہے، یعنی عالمی ریڈ کراس کا نشان ایک ڈیش ہے، ڈیش جھنڈو ہے اچو، یعنی سفید جھنڈا ہے۔ اس کے بعد نمبر 4 ہے سن ڈیش میں ڈیش کے نالے سان ایک تنظیم جوڑی گئی، یعنی سن ڈیش میں ڈیش کے نام سے ایک تنظیم قائم کی گئی 1974 میں ہلال احمر، یعنی سن 1974 میں ہلال احمر کے نام سے ایک تنظیم بنائی گئی۔ نمبر 5 ہے ہلال احمر جی کمن میں ہر ایک ڈیش حصوں وٹھے سکے تو، یعنی ہلال احمر کے کاموں میں ہر ایک ڈیش حصہ لے سکتا ہے، ڈیش میں آئے گا مانو، مانو کا مطلب ہوتا ہے لوگ۔ ٹاسک نمبر 5 ہمارے پاس ہے لفظ جو جملہ ٹھائیو، یعنی الفاظ کے جملے لکھیے، وڑے سار سنبھال جوڑے متاثر تنظیم۔ ہم اس کے جملے بنا لیتے ہیں۔ آپ 3 کالم بناؤ گے، پہلے کالم میں لفظ، دوسرے کالم میں معنی اور تیسرے کالم میں جملہ۔ پہلا لفظ ہے آپ کے پاس وڑی، وڑی کا مطلب ہوتا ہے لڑ کر۔ آپ نے لکھنا ہے اٹلی میں جنگ عظیم لڑی گئی، یعنی اٹلی میں جنگ عظیم لڑی گئی۔ اس کے بعد آپ کے پاس ورڈ ہے سار سنبھال، سار سنبھال کا مطلب حفاظت یا خیال۔ ہم اس کا جملہ بنائیں گے متاثر مارنن چی سار سنبھال رکھن گھرجے، یعنی متاثر لوگوں کی جو کسی بھی چیز سے متاثر ہوئے ہوں ان کا دیکھ بھال کرنی چاہیے۔
اس کے بعد آپ کے پاس ورڈ ہے جوڑے. جوڑے کا مطلب ہوتا ہے قائم کرنا. ان وقت ایک جماعت جوڑی گئی، یعنی سیلاب کے دوران جب جنگ عظیم ہوئی اس کے بعد ایک جماعت کو قائم کیا گیا. اس کے بعد ہے متاثر. متاثر کا مطلب اثر انداز ہونا. ماں پنجی یکائی کان متاثر آئے ہیں، یعنی ہم اپنے اتحاد سے متاثر ہیں. اس کے بعد تنظیم جماعت. تنظیم میں اتحاد تو جن لازمہ ہے. کسی بھی تنظیم یا جماعت میں اتحاد کا ہونا لازمی ہے. اس کے بعد ہمارے پاس ٹاسک نمبر 6 ہے پیراگراف جو ترجمہ لکھو. یعنی آپ سندھی پیراگراف آپ کو دیا ہوا ہے، آپ نے اس کا اردو ترجمہ لکھنا ہے. کاپی میں آپ لکھو گے پیراگراف جو ترجمہ لکھو اور پیراگراف لکھیں گے. ہلال احمر جے کمن میں ہر ایک ماण्हू حصو وٹھے سگھے थो. اسڪول جا بار بار تنظیم ٺاهي پنهंجي ساٿيين ۽ پهاڙي وارن جي خدمت ڪري سگهن ٿا. اهڙي خدمت سان اللہ سائين با خوش ٿئي ٿو ۽ سندس مخلوق با راحت محسوس ڪري ٿي. ہم اس کا ترجمہ لکھ لیتے ہیں. ترجمے کی ہیڈنگ دیجیے. ہلال احمر کے کاموں میں ہر ایک آدمی حصہ لے سکتا ہے. اسکول کے طلبہ بھی تنظیم بنا کر اپنے ساتھیوں اور محلے داروں کی خدمت کر سکتے ہیں. ایسی خدمت کرنے سے اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوتا ہے اور اس کی مخلوق بھی سکون محسوس کرتی ہے. ہمارے 6 ٹاسک مکمل ہوئے. آپ 6 ٹاسک کو مکمل کرنے کے بعد انڈیکس کا پیج بنائیں گے. سب سے پہلے لکھیں گے سبق ہلال احمر. ہلال احمر کے بعد نمبر 1 میں آپ نے کام کیا خوش خطی لکھو. نمبر 2 ہے لفظن جا معنی لکھو. نمبر 3 ہے سوالن جا جواب. نمبر 4 خال کے بھریو. نمبر 5 لفظن جا جملہ اور نمبر 6 پیراگراف جو ترجمہ. آپ اس انڈیکس کو یہاں پہ اپنا مکمل کر لیں گے اور اس کے بعد آپ کا یہ ٹاسک مکمل ہو جائے گا. امید ہے آپ اپنا کام سمجھ کر اور اچھے طریقے سے کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.